اساں پیغمبر جے محبت جا انکاری نہ ہوں، اساں غلط رسمن جا انکاری ہوں۔ ماں تاں کا پوچھاں تو ہن زمانے جا مسلمان حضور جا وڈا عاشق ہن یا حضور جا صحابی حضور جا وڈا عاشق آ؟ جواب بدھن تو چاہیاں۔ تجھے پاڑے جا پیر فقیر انہن کے عشق جو برکو سبیل آیا، لایا حضرت ابو بکر وڈو عاشق ہو، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، یہ وڈا عاشق آیا، 15 صدی وارا پیر وڈا عاشق ہیں۔ مری چھو ویوں مگو گتھو لفظ کون تو کٹھا؟ اللہ اکبر، یہ جھنڈیو بنیو انہن چھو نہ ہیوں، نہ حضرت ابو بکر جھنڈیو ہیوں، نہ حضرت عمر، نہ حضرت عثمان، نہ حضرت علی، نہ سوہنے حسن، نہ سوہنے حسین۔ 1400 سال گزری رہا ہن، 15 صدی ہلے تھی، انیا تائی مکہ مدینے میں کائی سائی جھنڈی کان ہے۔ اب گال تو بدو، حضور سنجن مکہ پاک میں آیا ہا کنا شہداد کوٹ شریف میں گال آئے ہو یار؟ حضور سنجن جی ولادت مکہ میں تھی کر کمبر شریف میں تھی گال آئے ہو یار؟ قرآن مکہ مدینے میں نازل تھے ہو کنا کمبر شہداد کوٹ میں مریچ ہو یا ہو؟ وہ مکے مدینے وارن کے خبر نہ پئی، ہتوں وارن کے خبر پہ جی ہوئی۔ رب رسے مت کھسے ہنے کون ہتھیار، دسے اوہا راہ جہ میں جوکھو جی جو۔ جے کو کم حضور کھا ثابت کونے، صحابہ کھا ثابت کونے، سوہنے صدیق اکبر کھا ثابت کونے، سوہنے فاروق اعظم کھا ثابت کونے، سوہنے عثمان ذنورین کھا ثابت کونے، سوہنے علی مرتضیٰ کھا ثابت کونے، جے کو کم سوہنے حسن حسین کھا ثابت کونے، انہیں کہ تو دین جو حصہ کیوں تو بنائے؟ ڈال کے سمجھن کی کوشش کر۔ اساں جے ملک میں رگو ڈرامہ ہیں، ہانے تب بارہی ربیع الاول تے مولوی ڈاڑھن سان تاں نچن، جڑو خاندانی ناچوں جھمریوں تے ڈسو گانا تھا لن، میوزک تھی ہلے، خدا جو قسم میں کوڑ تو گلایا، میوزک کھلم کھلا۔ حضور فرمایو گانے جے آواز تے خدا جی لعنت، مدینے جے سائیں فرمایو قرآن جے آواز تے اللہ جی رحمت۔ انہاں کو پوچھو تو ربیع الاول میں جلسہ بلسہ چھوتا گیو، جلوس بلوس چھوتا گڑو، چوندا تو حضور سائیں جن جی ولادت تھی ربیع الاول میں، انہ جے کرے منیا تو ٹھیک آ، بالکل صحیح آ، ربیع الاول میں حضور سائیں جی ولادت تھی آ منیا تو، پر انہاں کو پوچھا کیو؟ انہاں کو پوچھا کیو تو حضور سائیں جن جی ولادت ڈیہ کیڑے تے تھی؟ تواں کے چوندا تو سومر تے۔ ماں تاں کا پوچھاں تو، اگ میں مجھے گال سمجھی پو جواب دیجو، جہن مہینے میں حضور جایو وہ مہینوں برکت وارو ماں منیا تو، پر جہن دیہن تے حضور جایو وہ دیہن برکت وارو نہ ہے؟ جواب بدھن تو چاہیاں، جواب بدھن تو چاہیاں۔ وہ حضور سنجن سومر تے جاوا پوچھون تو رگو 12 مہینے ارس جوں دے کیوں چھو تھا لائے ہو؟ ہر سومر تے لائے ہو نا، کچھ تقریباً جو ویلو ہکڑو ٹری پوندو بابا، مہینوں برکت وارو تے دیہن بھی برکت وارو۔ ہاں سائیں، ماں حدیث میں پڑھو تھم تپاک محمد کریم سائیں ہر ہفتے میں گھنے قدر حضور ہر ہفتے میں بڑی ہے روزو رکھندو ہو۔ حضور سائیں جن ہر ہفتے میں بڑی ہے روزو رکھندہ ہا، ایک سومر جو دی، بیو خمیس جو دی، ایکڑے صحابی عرض کیو قبلہ گھنو کرے تہاں ہر ہفتے میں یہ بڑی ہے روزو رکھندہ ہو، انن ڈیہن تے تہاں روزو چھو رکھندہ ہو؟ مدینے جے سائیں فرمایو ہو سومر تے ان جے کرے روزو رکھندو ہاں جو ماں سومر تے جایو ہاں۔ حضور پنجے جمن وارے ڈیہن تے روزو رکھے ہے وری حلوو کھائیں بابا، عشق تابیداری جو نالو آنا ہاں، چون تو روزو رکھو نہیں تے تپ تو چڑھیں، پر جگلے ہرو برو انن کے عرس شریف جی دیکھ لہنی آ تپو آنیا آگتے تو اللہ بابا، جہ مہینے میں حضور جایو مہینوں برکت وارو ماں منیم، جہ دیہن تے حضور جایو وہ دیہن بھی برکت وارو۔ اب ٹھیک آ، پر جہ گھڑی رسول جایو، جہ ٹائم تے رسول جایو، اب وہ گھڑی بھی برکت واری نا گلایو؟ عالمن کھا پوچھا کہ تاں کے بدھائیں دا تو حضور سائیں کہڑے ٹائم تے جاوا ہا، تو کہ ملن دو کتابن میں تفصیل تو حضور سائیں جن اسر جو جاوا ہا،
کیڑے وقت جاوا ہو اسر جو باتوں جے کرے ہو تکلیف ان کے مجھے برساں چے اے دیکھو کل ہو کرسی سان ایا سوری ائے اسر جو وقت مانن کے بدھائندو اسر جو وقت پیغام دیندو تہانے رات جی اوندہ وئی ہانے سج جی روشنی جہان کے منور کندی اللہ سائیں پہنجے محبوب کے اسر وارے ٹائم تے موکلیو یعنی پیغمبر جی ولادت یو میسج دے پئی تہانے کفر ایں شرک جی اوندہ وئی ہانے پاک محمد کے ختم نبوت جا انوارات جہان کے روشن کندا وہ انہوں کے چو ترگو بارے مہینے جان چوتھا چھڑایو ہر روز اسر جو جلوس کڑھو بابا مہینوں برکت وارو تو ڈیہ بھی برکت وارو تو ٹائم بھی برکت وارو ماں غلط تو جوان جا چون اسر جو روز لاؤڈ ہلایو دے کبھی کھڑی چو اسر جو جھومریوں ہنو روز روز اسر جو عرس شریف جو دے گوں چاڑھو کم از کم غریبن جو بھلو تھی پوندو گل سمجھو حضور جائیو اسر جو جلوس منجھند جو یہ چھو حضور جائیو اسر جو جلوس منجھند جو یہ گھر سمجھا میں نتیجے چھے یہ جگنے یہ سلسلو شروع کرنا روز اسر جو تو اسان جی جند چھٹی پوندی پاڑے وارا ہی موچڑا ہن دند ملا چھتا تھیا ہے وہ نندر کرنا تو چھلیو اے شیطان جو شہداد کوڑ بھرے پہ عرس شریف جیشتے ارنا عرس شریف آئے عرس شریف آئے کانا ہوں قرآن میں بھی کونے حدیث میں بھی کونے مجھے گوٹھا میں اکڑو ہمراہ میں ہوں چاری دو آنال اور اس تس اجا یہ چون تھا خیرات تھا کیوں تھا خیرات سمجھ میں اچھے تھی چون تھا خیرات کیوں تھی سمجھ میں اچھے تھی خیرات تھا کہ عربی میں صد کو چاہے بوا اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے الصد کا تو رد البلا بنی جہانن جا سردار فرمائے تھا خیر خیرات جے کرے اللہ بانہن تا مصیبتوں ٹاری دو ماں ہکڑی جگہ تے خیر خیرات تے وائز پیو کیا ماں چمتاں بھی عجیب خیراتوں دا کیو ان زمانے میں جگہ خیراتوں تھیم تھیوں نہیں حضور جے زمانے میں کون ہوں لال سمجھو چنگی طرح سا ان بیماری میں تاں کھوڑ ورت لاؤ ان زمانے میں جگہ ابے جی خیرات کندو کارڈ چھپرائیں دو جنو پیو کے بھی ہردو پرن آئے اور شامنہ لگ دا وریوں ٹیپیوں لگنیوں خیرات جی مانی کارڈ چھپبا خان سردار نواب بھوتار وڈیرا اگ میں ایندا وہ ککڑ جوں ٹنگوں کھائیندا سجوں کھائیندا اے غریب ہڈیوں چوپیندو مجھو پٹر مبارک تھی پڑھیں بخش جی ویو کیونکہ خارا لگے تو لکھ دوا لگے جہ مانی جو نالو خیرات جی مانی تو رکھیں تے خیرات لگلا چھوکرا ویرا او گاڑے رومال والا سٹ ڈاؤن انہیں نگے بہار جو کو نوے دیں بھرے چمبو ہنو اے گال سمجھ مو جی جہمانی جو نالو خیرات جی مانی تھو رکھے کن کھولے بود اوہا مانی بھوتارن جو حق نہ ہے سردارن جو حق نہ ہے نوابن جو حق نہ ہے وڈیرن جو حق نہ ہے خیرات جی مانی غریبن جو حق مسکینن جو حق یتیمن جو حق بیوہ عورتن جو حق تو کہ وڈیرا پر چہرہ ہیں تو خیرات جے نالے کے بدنام نہ کر جدا ونی دعوت کریں حضور جے زمانے میں یہ خیراتوں کو نہ ہوں خیر کو نالے کڑھان جے لئے خیراتوں کا نہ ہن فلانے واہ جی خیرات کئی یو واہ میں لڑھی دیو حضور جے زمانے میں خیرات کیا تھی دی صحابی غریبن کے گول ہی دہا مسکینن کے گول ہی دہا یتیمن کے گول ہی دہا بیوہ عورتن کے گول ہی دہا چپ چاپ میں خاموشی سا کہیں غریب کے نقد پیسہ دیندا ہا کہیں کہ انو دیندا ہا کہیں کہ اٹو دیندا ہا کہیں کہ کھادے پیتے جو سامان دیندا ہا کہیں کہ کپڑن جو جوڑو وٹھی دیندا ہا ان کے چوندا ہا مجھے بابے جلائے دعا کجائے مجھے امر جلائے دعا کجائے شہداد کوٹ وارا پروردگار جو قسم کھڑی کرے چما تھو یہ چپ چپات میں کہیں غریب جی خدمت کر پنج روپیہ خرچ کر ان خیرات تے پنج لکھ خرچ کر انہیں پنجن روپین جو ثواب پنجن لکھن کا ودھی کا ملن